تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ تخیل طواف حرم کر رہا ہے، تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے۔ شاعر اسلام حضرت علامہ اختر نور صاحب قبلہ کی بارگاہ سے دعا لیتے ہوئے، یہ ماں کی عظمتوں کے حوالے سے میں شعر پہنچا رہا ہوں۔ پیچھے والے حضرات اگرچہ آپ کی آواز یہاں تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، لیکن اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیں تاکہ مجھے سمجھ میں آ جائے کہ واقعی یعنی کہ سب بولو سبحان اللہ۔ یہ دیوار در ہے نظارے شاہد، ماں کی عظمتوں کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں۔ اب کون ایسا وفادار بیٹا ہے جو خاموش رہ سکتا ہے؟ دیکھ رہے ہیں محبت کے ساتھ پورا منہ بولو سبحان اللہ۔ چلو یہ دیوار در نظارے شاہد، میں سچ کہہ رہا بچہ ہے قربان۔ نظارے ہیں شاہد، میں سچ کہہ رہا ہوں۔
کرم ہے علم رضا سے
का चेहरा नजर